يا يا عزت امام بھائی ٹھیکیدار وسیم صاحب چوہدری محمد علی صاحب محترم عزت امام بھائی حمید برو حمزہ صاحب بھائی چیئرمین شاہ صاحب کیا بات ہے چوہدری رفاقت صاحب خوش آمدید کنیلی یوتھ زندہ باد بہت اچھے جناب کی طرف مویل 2000 روپے حوصلہ افزائی دوہا نوسرہ دی چیئرمین شاہ صاحب تشریف آوری حوصلہ افزائی دے شکریہ بڑی مہربانی کیا بات ہے ٹھیکیدار وسیم صاحب چوہدری محمد علی صاحب بھائی حمید برو جی تشریف آوری حوصلہ افزائی دے شکریہ بڑی مہربانی جی بھائی چوہدری ساجد صاحب فیض پور شریف عزت امام بھائی چوہدری وسیم سمندر صاحب راجہ غفار صاحب چوہدری یاسر صاحب سمندر گروپ زندہ باد جی ویلکم جی ویلکم جی آؤ جی میرو بھائی آؤ بھائی ہاں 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 ہزاروں برسیوں سروس خارے راجہ محمد اکرام آفروزی آج ہی سمانی آنا آجا راجہ بسم اللہ نہیں ہو راجہ ایسا نہیں جو نہیں او میں جن کے چاندہ ہوئی جی کہنا آجا ہو آجا پوری سیڑ دے ہو بھائی آو جی فیضی بھائی آو جی فیضان فیضی راجہ
بسم الله راجا ایسا اوسا یاسر بلا بڑی کیا بات ہے میرو بھائی خیر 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 راجا خیر بسم الله ہاں کیا بات ہے بھائی فیضان فیضی محترم عزت امام بھائی سید افین ادر شاہ صاحب عثمانی پکا یارانا بھائی راجا یاسر بلا صاحب راجا اکرام روزی افداب عثمانی روزی صاحب اور بلا صاحب کے نام سے ڈیر ساری حوصلہ افزائی اور شہر تشریف آوری حوصلہ افزائی کا شکریہ جی چلو جی چلو جی بگڑی دے لیا ٹر سے ٹر سے جینا واہ جی واہ واہ جی واہ آیا بگڑی دے لایا جی توجہ جی سب چیک لایا توجہ جی سیب ٹھوک بالا چلو جی اللہ حامی ناصر جی راجا رجب صاحب جگ سو جی بھائی نثار ٹوکا جی کوئی چلو جی اللہ حامی ناصر جی راجا ساجد کاکا فقرے کے جنانی جی راجا ربیز میرو فقرے بڑے راجا حسن ملو اف مغلورا بسم الله بسم الله بسم الله يا طيبه جيل كده عزوز بقى قاضي عبد القدير روح صفته روح كلو هاي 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 يا بابا صاحب جاكا راجا طيبه اوه هاي
बोलू ना तेरे थे ही चलो जी सर चौधरी वाजे साहब आपका शुभ सर्विस कर रहे हैं चलो जी अल्लाह हमी ना सर जी अलाजीवा अलाजीवा ستارا سونا ستارا سونا خیرے خیرے عظامت رات جو ہی میچ ختم ہوے دوسری گیم میں کوئی بندہ گراؤنڈ وچ نہ ہوے دی اوا میری صاحب کیا بات ہے جی بھائی ایتھے آ جا بالکل بالکل ٹھیک ہے ملو آیا بگڑی نے آیا جی بگڑی نے بندو